السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرا نام محمد بن جلال ہے اور عروف شاکر کے نام سے جانتے ہم لوگ ڈیکن پلازا فنکشن ہال چلاتے ہیں آصف نگر پہ ہیں مہدی پٹنم روڈ پہ پرسوں میں ایک پہلی تاریخ کے دن ہے کہ یہاں پہ چار لوگ آ کے ہم میرے کو ستا رہے تھے تو میں کمپلینٹ کرا تھا ان لوگوں کے بارے میں تو پھر اس کے بعد ان لوگوں کے پر ایف آئی آر ہوئی اس کے پیچھے میرے کو ایسے لوگوں سے معلوم آتا جنگلی صوف جو ہے ملا پلی روڈی شٹر اور یہ ماجد حسین صاحب تبریز بھائی کمال صدیقی صاحب اور فردوس بھائی کا نام لے رہے تھے تو میں وہی جس میں ڈپریشن میں میں کال کیا تھا رحمت علی جو میڈیا چینل ہے کرائم ٹوڈے نیوز والوں سے بات کرا تھا تو اس میں انہوں کیا کرے میرے کو بلیک میل کر رہے میری ریکارڈنگ رکھ لی ہے ریکارڈنگ رکھ لے کے بلیک میل کر رہے اور وہ پہلی تاریخ کے دن وہاں سوئے انہوں اب 10 تاریخ کے دن ڈال کے وائرل کر رہے وہ اس میں ان لوگوں کا کچھ بھی نہیں ہے ماجد حسین صاحب کا کمال صدیقی صاحب کا اور ہم فردوس بھائی کا جنگلی صوف بھائی کا کچھ بھی نہیں ہے اس میں یہ چار لوگ آ کے میرے کو میرے سائٹ پہ یہاں پہ شادی خانے پہ ستا رہے تھے میرے کو بلیک میل کون کرے بلیک میل کوئی بھی نہیں کرے میرے کو لوگوں کی افواہیں جیسا رہتا نا صاحب میں ڈپریشن میں تھا اس ٹائم کیا ہے نامہ لے رہے تو میں اس ٹائم لے لیا بس اور بھی نہیں بہت بار نام آیا ہے کیس میں ان کا کیا ہے یہ رول نہیں اس میں تو ان کا نام آیا میں بھی لیا نام مگر اس میں کچھ بھی نہیں ہے بعد میں انکوائری کرنے کے بعد چار لوگ جو تھے ان لوگوں کو اوپر پنشمنٹ ملا ان لوگوں یہ جو ماجد حسین ہو یا پھر فردوس ہو ان لوگ کے فوٹوز ڈال کے یہ نیوز وائرل ہو رہی ہے اس کے اوپر آپ کیا بولیں وہ کرائم ٹوڈے نیوز والے جو میں ڈپریشن میں تھا سو انہوں میرے کو کال کرے تھے رات میں 2-3 بجے کے ٹائم جب کی بات ہے وہ انہوں ریکارڈنگ کر لے کے ان لوگوں کے